جن لوگوں نے میرے ذمہ دعائیں لگائے ہیں مولا سب کی دعا کو مستجاب فرمائے، بالخصوص میرے ایک دوست بہت پریشان ہے، محمد علی نام ہے ان کا، بولا ان کی پریشانی دور فرمائے۔ برحبیب خدا ختم الانبیاء بلند تر صلوات، سفر میں مقدر بابا ہے مصیبت کا سفر تو
چادریں چھین کے لائن لائن مولا عباس کو تنزیہ بلاتے تھے، کہتے ہیں لائن تنز سے عباس کا ہستے ہیں رداؤں کو وہ نیزوں پہ سجا کر بابا، لگتا لگتا ہے کہ زندہ میں میرے آخری شب ہے، روتے ہیں مجھے دیکھ کے سجا